شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. محترم ناظرین کرام، آئیے آپ کے سامنے میں ایک ایسا عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں پیش کرتا چلوں کہ گھر بیٹھے حج اور عمرے کا ثواب لیجیے، گھر بیٹھے حج اور عمرے کا ثواب لیجیے. سنن ترمذی، ابواب السفر، حدیث نمبر 586، 586. راوی حدیث انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صلى الغداء فی جماع ثم قعد یذکر اللہ حتی تطلع الشمس ثم صلى رکعتین كانت له كاجر حجة وعمرة تامة تامة. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے فجر کی نماز جماعت سے پڑھی اور جماعت سے نماز پڑھنے کے بعد بیٹھا رہا، اللہ کا ذکر کرتا رہا یہاں تک کہ سورج طلوع ہو گیا، سورج کے طلوع ہونے تک وہ نماز فجر پڑھ کے بیٹھا رہا، اللہ کا ذکر کرتا رہا، پھر دو رکعت نماز پڑھی، تو ایسے انسان کو حج اور عمرے کا پورا پورا ثواب ملتا ہے. کیا ملتا ہے؟ حج اور عمرے کا پورا پورا ثواب ملتا ہے. اور یہ حدیث سنن ترمذی کی ہے اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے حسن قرار دیا ہے. تو آپ اندازہ لگائیے کہ میرے دینی بھائیوں، آپ فجر کی نماز گھر میں ہیں اور لاک ڈاؤن کے ایام میں ہیں، نہ کہیں کاروبار پہ جانا ہے، نہ کہیں آفس میں جانا ہے، نہ کہیں کوئی اور مصروفیت ہے. آپ فجر کی نماز پڑھیں، فجر کی نماز پڑھ کر کے بیٹھے رہیں، ذکر و اذکار کرتے رہیں، سورج طلوع ہو جائے، سورج کے طلوع ہونے کے بعد میں آپ دو رکعت نماز پڑھ لیں. دو رکعت نماز پڑھنے میں کتنا وقت لگے گا آپ کو؟ مشکل سے چار منٹ لگے گا. چار منٹ میں آپ کو حج اور عمرے کا پورا پورا ثواب مل جائے گا. تو یہ اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا فضل اور احسان ہے کہ دو رکعت نماز جسے آپ چار رکعت میں پڑھیں گے، اور ثواب کتنا دے رہا ہے، حج اور عمرے کا پورا پورا ثواب مل رہا ہے. آپ کو نہ پیسہ خرچ کرنا ہے، نہ آپ کو فلائٹ کا ٹکٹ لینا ہے، نہ آپ کو ہوٹل بک کرنا ہے، نہ آپ کو مکہ پہنچنا ہے. آپ کو یہیں پر گھر بیٹھے آپ کو اجر و ثواب مل سکتا ہے، اور یہ نیکی اور یہ فضیلت اور یہ اجر و ثواب مالدار تو حاصل بھی کر سکتا ہے، مالدار کے ساتھ غریب بھی حاصل کر سکتا ہے. کیونکہ غریب کو حج اور عمرہ کرنے کے لیے پیسے کی ضرورت ہے، لیکن اگر پیسہ نہیں ہے تو یہ ہر کوئی اس اجر اور اس ثواب کو حاصل کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ فرصت کے یہ اوقات آپ کو ملے ہوئے ہیں، آپ اس بڑی اجر اور بڑے اجر و ثواب کو حاصل کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. دار الخير فاؤنڈیشن، آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو عام کریں.